امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان موگن اور ٹیکس نے پاک بھارت کرتارپور راہداری منصوبے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرتارپور راہداری منصوبہ یقیناً ایک اچھی خبر ہے۔ امریکہ ایسے تمام اقدامات کی حمایت اور حوصلہ افزائی کرتا ہے جن سے پاکستان اور بھارت کے عوام کے درمیان رابطوں میں اضافہ ہو۔ پریس کانفرنس میں موگن اور ٹیکس کا کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان وائٹ ہاؤس کا سرکاری دورہ کر رہے ہیں، سرکاری دورہ ہے وزیراعظم عمران خان کا، اور اس ہفتے جو ہے ان کی روانگی ہے، 21 تاریخ کو امریکہ جانا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان موگن اور ٹیکس نے پاک بھارت کرتارپور راہداری منصوبے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرتارپور راہداری منصوبہ یقیناً ایک اچھی خبر ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان موگن اور ٹیکس نے پاک بھارت کرتارپور راہداری منصوبے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرتارپور راہداری منصوبہ یقیناً ایک اچھی خبر ہے۔ امریکہ ایسے تمام اقدامات کی حمایت اور حوصلہ افزائی کرتا ہے جن سے پاکستان اور بھارت کے عوام کے درمیان رابطوں میں اضافہ ہو۔ پریس کانفرنس میں موگن اور ٹیکس کا کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان وائٹ ہاؤس کا سرکاری دورہ کر رہے ہیں، سرکاری دورہ ہے وزیراعظم عمران خان کا، اور اس ہفتے جو ہے ان کی روانگی ہے، 21 تاریخ کو امریکہ جانا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان موگن اور ٹیکس نے پاک بھارت کرتارپور راہداری منصوبے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرتارپور راہداری منصوبہ یقیناً ایک اچھی خبر ہے۔